إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ابھی آپ کے سامنے سورۃ المومن کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو، مجھ سے دعا کرو، استجب لکم، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، یقیناً جو لوگ میری عبادت سے اتراتے ہیں وہ رسوا ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے. اس آیت میں آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو دعا کی عبادت کا حکم دیا ہے، مانگنے کا حکم دیا ہے، اور ساتھ ہی یہ وعدہ بھی کیا ہے کہ مانگنے والوں کی دعائیں میں قبول کرتا ہوں. یہ بالکل وہی بات ہے جو بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں بھی ارشاد فرمائی، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. اے پیغمبر، آپ سے جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو میں بہت قریب ہوں. أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، جب بھی پکارنے والا پکارتا ہے، دعا کرنے والا دعا کرتا ہے، تو میں اس کی دعائیں سنتا ہوں، اس کی دعائیں قبول کرتا ہوں. یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے کہ وہ دعائیں قبول کرتا ہے، دعائیں سنتا ہے. ظاہر بات ہے کہ اللہ رب العزت سے بڑھ کر اپنے وعدوں کو پورا کرنے والا اور کون ہو سکتا ہے. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے کہا، ان ربی لسمیع الدعاء، میرا رب بہت دعاؤں کا سننے والا ہے، بہت دعاؤں کا قبول کرنے والا ہے. وہ کن کن کی دعائیں قبول کرتا ہے، کیسوں کی دعائیں قبول کرتا ہے؟ مسلمان تو مسلمان، مومن تو مومن، اہل توحید تو اہل توحید. قرآن مجید نے دسیوں آیتوں میں یہ مضمون ذکر کیا ہے کہ مشرکین مکہ جو سمندری سفر پہ جایا کرتے تھے، سمندری سفر میں جب ان کا سفینہ مشکل موسم سے دوچار ہوتا، ان کی کشتی مشکل حالات میں گھر جاتی، موجیں کشتی سے کھلواڑ کرنے لگتی، اور لگتا کہ اب ڈوبے کہ تب ڈوبے، یہ موج ڈوبائے گی کہ وہ موج ڈوبائے گی، اس وقت یہ مشرکین اپنے سارے خداؤں کو بھول کر اکیلے اللہ الہ واحد کو پکارتے تھے اور وعدہ کرتے تھے کہ لئن انجینا من ہذہ لئن انجیتنا من ہذہ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. پروردگارہ، اگر آج اس مصیبت سے تو ہمیں نجات دے گا، بچا لے گا، ہم تیرے شکر گزار بندے بنیں گے.
اللہ رب العزت اس لمحے ان کی دعائیں بھی قبول کرتا ہے اور انہیں نجات دے کر ان کے سفینے کو بسلامت ساحل پار لگاتا ہے۔ غور کیجئے کہ سفینہ اور کشتی مشکل حالات میں پھنسنے سے پہلے تک یہ مشرک تھے، مشکل حالات میں پھنسنے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے ان کے اندر اخلاص آیا، تھوڑی دیر کے لیے وہ اپنے خداؤں کو بھول کر ایک اللہ کو پکارنے لگے اور اللہ ان کی دعائیں سن رہا ہے، قبول کر رہا ہے، جبکہ اللہ کو معلوم ہے کہ ساحل پہ جانے کے بعد دوبارہ یہ شرک کرنے والا ہے۔ فَلَمَّا أَنْجَاهُمْ إِذَا هُمْ يَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ، جب اللہ انہیں نجات دے دیتا ہے، بچا کے ان کے سفینے کو ساحل پار لے جاتا ہے، تو پھر سے زمین پر وہ بغاوت کرنے لگتے ہیں۔ تو کہنا یہ ہے اللہ رب العزت اس قدر دعاؤں کا سننے والا ہے اور اس قدر دعاؤں کا قبول کرنے والا ہے، تو لہٰذا اللہ رب العزت کے سلسلے میں یہ بدگمانی کہ دعائیں سنی نہیں جاتی، دعائیں قبول نہیں ہوتی، یہ انتہائی مایوسی کی بات ہے، بے ایمانی کی بات ہے۔ حضرات، مقام بندگی، ایک مقام بندگی وہ ہے جہاں بندہ مستجاب الدعوات ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت بعض بندوں کو یہ اعزاز عطا کرتا ہے، ان کے تقوے، اللہ سے ان کے تعلق، ان کے خلوص، ان کی تڑپ اور ان کی للہیت کی وجہ سے کہ وہ لوگ مستجاب الدعوات ہوتے ہیں۔ مستجاب الدعوات ہونے کا مطلب کیا ہے کہ کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں ان کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، وہ جب بھی ہاتھ اٹھائیں ان کا ہاتھ کبھی خالی نہیں لوٹتا۔ یہ بندگی کے مقامات میں سے ایک بہت اعلیٰ مقام ہے کہ بندہ مستجاب الدعوات بن جائے۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین میں سے کئی ایک تھے جن کے سلسلے میں احادیث میں خاص طور پہ کہا گیا کہ یہ مستجاب الدعوات ہیں۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، انس بن نظر رضی اللہ عنہ، برا بن مالک رضی اللہ عنہ، تابعین میں اویس قرنی رحمت اللہ علیہ، یہ وہ ہستیاں ہیں، یہ وہ شخصیتیں ہیں جن کے سلسلے میں احادیث میں صراحت کے ساتھ آیا ہے کہ یہ عند اللہ مستجاب الدعوات شخصیتیں ہیں، کہ جب بھی ان کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھتے تھے ان کی ہر دعا اللہ کے پاس سے شرف قبولیت سے نوازی جاتی تھی، ان کی ہر دعا عند اللہ قبول ہوا کرتی تھی۔ بخاری شریف میں حضرت انس بن نظر رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں ایک چھوٹا سا واقعہ مروی ہے۔ حضرت ایک انس بن مالک ہیں، وہ دوسرے صحابی ہیں، یہ انس بن نظر رضی اللہ عنہ ہیں۔ انس بن نظر رضی اللہ عنہ، ان کی بہن تھی یا پھوپھی تھی جن کا نام تھا ربیعہ، ان کی بہن ربیعہ کا جھگڑا ہو گیا ایک دوسری عورت سے، خاتون کا جھگڑا خاتون کے ساتھ، تو حضرت انس بن نظر رضی اللہ عنہ کی بہن ربیعہ نے سامنے والی خاتون کو ایک تھپڑ مارا، اور تھپڑ مارنے کی دیر تھی کہ ان کا دانت نکل گیا، سامنے والی خاتون کا ایک دانت نکل گیا۔ مظلوم خاتون کے رشتہ دار پیارے نبی کی خدمت میں شکایت لے کر حاضر ہوئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انس بن نظر کو بلایا، کہا کہ انس دیکھو، آپ کی بہن کے سلسلے میں شکایت آئی ہے کہ انہوں نے اس خاتون کا دانت توڑا ہے، اب یہ لوگ بدلہ چاہتے ہیں۔ انس بن نظر رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کے نبی، میری جانب سے درخواست کیجئے، ان سے کہیں کہ میری بہن کو معاف کر دیں، معاف کر دیں، درگزر کر دیں۔ مظلوم عورت کے رشتہ داروں نے معاف کرنے سے انکار کر دیا۔ حضرت انس بن نظر رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کے نبی، اگر یہ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں، کم از کم دیت لے لیں، اسلام میں ایک دانت کی دیت پانچ اونٹ ہے، انسان کتنا قیمتی ہے، ایک دانت کی دیت پانچ اونٹ ہے۔ کہا ان سے عرض کیجئے کہ دیت لے لیں، دیت لے کر میری بہن کو معاف کر دیں۔ مظلوم عورت کے رشتہ داروں نے کہا کہ ہمیں بدلہ ہی چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
کہ انس یہ مصر ہیں بدلہ لینے پر، ان کا حق ہے وہ. حضرت انس نے کہا یا رسول اللہ اتکسر سنیت الربیہ، اے اللہ کے نبی کیا میری بہن ربیہ کا دان توڑا جائے گا؟ پیارے نبی نے کہا کہ کتاب اللہ القصاص انس، کہا کہ انس اللہ کی کتاب کا حکم ہے یہ قصاص کا. سورہ مائدہ میں اللہ نے کہا وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِ وَالْجُرُوحَ قِصَاصٌ، کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں یعنی توریت میں یہ قانون اور یہ بات لکھ دی تھی، اور وہی قانون اس شریعت میں بھی ہے کہ کوئی ناحق کسی کا قتل کرے بدلے میں اسے قتل کیا جائے، کوئی ناحق کسی کی آنکھ پھوڑے تو بدلے میں اس کی آنکھ پھوڑی جائے، کوئی ناحق کسی کا کان کاٹے تو بدلے میں اس کا کان کاٹا جائے، کوئی ناحق کسی کا دان توڑے تو بدلے میں اس کا دان توڑا جائے، کوئی ناحق کسی کو زخمی کرے تو بدلے میں اسے ویسے ہی زخم دیا جائے. تو پیارے نبی نے کہا کہ یہ کتاب اللہ القصاص یا انس، کہا کہ انس اللہ کی کتاب کا حکم ہے یہ قصاص کا. یہ سن کر حضرت انس بن نظر رضی اللہ عنہ نے کہا لا والذی بعثک بالحق لا تکسر سنیت الربیع، کہا کہ نہیں اے اللہ کے نبی، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو پیغام حق کے ساتھ بھیجا ہے، آج میری بہن ربیہ کا دانت نہیں ٹوٹے گا. یہ کہنے کی دیر تھی، ایسا نہیں کہ وہ نافرمانی کر رہے تھے، وہ بہن کی محبت کے جذبات سے سرشار ہو چکے تھے، ان کنٹرول ہو چکے تھے. ان کی زبان سے جب انہوں نے یہ سنا کہ اب ان کی بہن سے قصاص لیا جائے گا، دانت توڑا جائے گا، بے قابو ہو گئے. بے قابو ہو کے زبان سے جملہ نکلا کہ قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو پیغام حق کے ساتھ بھیجا ہے، آج میری بہن ربیہ کا دانت نہیں ٹوٹے گا اللہ کے نبی. ادھر قسم کھانے کی دیر تھی، مظلوم عورت کے رشتہ داروں نے کہا اللہ کے نبی ہم نے معاف کر دیا ان کو، ہم نے معاف کر دیا ان کو. تو پیارے نبی نے اس وقت فرمایا ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لا بر، اس زمین پر اللہ کے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں کہ اگر وہ کسی بھی معاملے میں اللہ کے نام کی قسم کھا لے، رب العالمین معاملے کو ان کی قسم کے مطابق کر دکھائے گا. اللہ اکبر. دیکھو جو لوگ تھوڑی دیر پہلے درخواست کرنے پر بھی معاف کرنے کے لیے تیار نہیں، درخواست کرنے پر بھی دیت لینے کے لیے تیار نہیں، انس بن نظر رضی اللہ عنہ کی قسم کھانے کی دیر تھی، آگے بڑھ کر انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی ہم نے انہیں معاف کر دیا. یہ بندے کا مقام ہوتا ہے کہ کوئی بندہ اپنے غیر معمولی ایمان، غیر معمولی یقین، غیر معمولی اخلاص، غیر معمولی توحید، غیر معمولی توکل کے سبب اللہ رب العالمین کے نزدیک یوں مقبول و منظور اور یوں محترم ہو جاتا ہے کہ اس کا شمار مستجاب الدعوات بندوں میں سے ہوتا ہے. حضرات سوال یہ ہے، یہ مستجاب الدعوات ہونے کا اعزاز، یہ مستجاب الدعوات ہونے کا مقام کیا صرف یہ صحابہ اور اسلاف کے ساتھ خاص تھا؟ بات ایسی نہیں. کتب احادیث میں کچھ ایسی صفات کا تذکرہ ملتا ہے، قرآن مجید میں کچھ ایسی صفات کا تذکرہ ملتا ہے، کتاب و سنت میں کہ یہ صفات جس کے اندر پائی جائیں گی وہ مستجاب الدعوات ہوگا. جو لوگ بھی قیامت تک آنے والے مسلمانوں میں سے جو بھی یہ صفات اپنے اندر پیدا کریں گے اور کر لیں گے، تو وہ عند اللہ مستجاب الدعوات آج بھی ہو سکتے ہیں، اور ان کی دعائیں بھی اسی طرح سے شرف قبولیت سے نوازی جا سکتی ہیں جس طرح کے اسلاف کرام میں مستجاب الدعوات شخصیتوں کی دعائیں شرف قبولیت سے نوازی جاتی تھیں. کیا ہیں یہ صفات؟ پانچ باتوں کا تذکرہ اس حوالے سے میں آج آپ کے خطبے میں کروں گا سب سے پہلی صفت جو انسان کو مستجاب الدعوات بناتی ہے اور جس صفت سے انسان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، وہ ہے رزق حلال. رزق حلال، عقل حلال. ہم جو لقمہ کھا رہے ہیں وہ حلال کا ہو، ہم جو گھونٹ پی رہے ہیں وہ حلال کا ہو، ہمارے بدن میں حرام کا کوئی دانہ نہ جائے،
हराम का कोई घूंट ना जाए, हमने किसी पे जुल्म नहीं किया, हमने किसी का माल हड़प नहीं किया, हमने किसी पर ज्यादती नहीं की। मेहनत की रोजी खा रहे हैं, मेहनत की कमाई खा रहे हैं, रिज्क हलाल, जिसकी रोजी हलाल होगी इंदल्ला व मुस्तजाब उद्दावात होगा, इंदल्ला व मुस्तजाब उद्दावात हो। देखिए सहाबा में हजरत साद बिन अबी वक्कास का भी तज़किरा गुजरा। साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु मुस्तजाब उद्दावात थे, पूरे तबके सहाबा में मारूफ थी ये बात, सारा मुआशरा जानता था कि साद बिन अबी वक्कास, इनकी हर दुआ कबूल होती है। अगर कोई भी इन्हें सताता, तकलीफ देता, दुख देता, साद बिन अबी वक्कास हाथ उठाते, फौरन माफी मांग लेता वो शख्स के साथ, माफ कर दो मैं नहीं आइंदा से नहीं सताऊंगा, पूरा मुआशरा जानता था। क्या खसूसियत थी जानते हैं? उनकी ईमान, उनका यकीन, वो सब अपनी जगह, लेकिन खास तौर पर अहादीस में उनकी एक खास सिफत का तज़किरा आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे मुखातब होकर एक मरतबे फरमाया था कि अतिब मत अमक युस्तजाब लक, अतिब मत अमक युस्तजाब लक, कहा के साथ अपनी रोजी पाक रखो, अपनी रोजी पाक रखो, रिज्क हलाल रखो, इंदल्ला तुम मुस्तजाब उद्दावात बन जाओगे। हजरत साद कहते हैं जिंदगी में कोई भी लुकमा अगर मेरे मुंह के अंदर गया है तो मैं ये जानता हूं कि वो लुकमा मैंने किस रास्ते से कमाया और कहां से कमाया है। और वैसे प्यारे नबी की अलग से इनके हक में दुआ भी थी, आपने इनके हक में दुआ करते हुए कहा था अल्लाहुम्मा इस्तजिब लिसादिन इज़ा दआक, अल्लाहुम्मा इस्तजिब लिसादिन इज़ा दआक, अल्लाह साद बिन अबी वक्कास जब भी दुआ करे साद बिन अबी वक्कास की दुआओं को कबूल फरमा। प्यारे नबी की दुआएं भी थी। तो भाइयों रिज्क हराम कबूलियत दुआ के रास्ते में अगर रुकावट है तो रिज्क हलाल की जुस्तजू ये कबूलियत दुआ का अहम तरीन सबब है। इसलिए अपनी रोजी को पाक रखना चाहिए, इंसान को कोशिश करनी चाहिए कि कोई गलत चीज, गलत तरीके से कमाया हुआ माल वो हमारी जिंदगी में ना आए, हमारे पेट में ना जाए, हमारे मुंह में ना जाए और हमारे बदन पे लिबास के तौर पे वो ना आने पाए। दूसरी सिफत जो इंसान को इंदल्लाह मुस्तजाब दावात बनाती है कि खुशहाली में अल्लाह को याद रखना, आसानियों के वक्त अल्लाह को याद रखना, तंदुरुस्ती के अय्याम में अल्लाह को याद रखना, सेहत के अय्याम में अल्लाह को याद रखना। जो लोग खुशहाली में अल्लाह को याद रखते हैं, तंदुरुस्ती में अल्लाह को याद रखते हैं, सेहत में अल्लाह को याद रखते हैं, जब जिंदगी अच्छी गुजर रही होती है तब अल्लाह को फरामोश नहीं करते, अल्लाह को भूलते नहीं, ऐसे लोगों की दुआएं भी हमेशा कबूल होती हैं। इंसान मुसीबतों में तो अल्लाह को याद करता है, मुसीबतों में अल्लाह याद आ ही जाता है, बीमारियों में अल्लाह याद आ ही जाता है, टेंशनों में अल्लाह याद आ ही जाता है। कमाल ये है कि जब हम मुश्किल हालात से गुजर रहे हों, परेशान गुन हालात से गुजर रहे हों, मुश्किल हालात में हमें अल्लाह, हम जब आसान तंदुरुस्ती के अय्याम से गुजर रहे हों, सेहत के अय्याम से गुजर रहे हों, खुशहाली के अय्याम से गुजर, उन अय्याम में अल्लाह को याद रखना ये कमाल की बात है। ये सिफत जिनके अंदर पाई जाएगी मुश्किल हालात में अल्लाह उनकी दुआएं कबूल करेगा। चुनाचे प्यारे नबी फरमाते हैं तअर्रफ इलल्लाह फिर रखा यारिफ का फिर शिद्दा, तअर्रफ इलल्लाह फिर रखा यारिफ का फिर शिद्दा। अगर चाहते हो कि तुम्हारी मुश्किलात में अल्लाह तुम्हें याद रखे, आसानियों के वक्त तुम अल्लाह को याद रखो। चाहते हो कि तुम्हारी बीमारी के वक्त अल्लाह तुम्हें याद रखे, सेहत के वक्त तुम अल्लाह को याद रखो। चाहते हो कि तुम्हारी गुर्बत में अल्लाह तुम्हें याद रखे, मालदारी जब रहती है तुम अल्लाह को याद रखो। चाहते हो कि तंग दस्ती में अल्लाह तुम्हें याद रखे, खुशहाली जब रहती है उस वक्त अल्लाह को याद रखो।
چاہتے ہو کہ رنج و غم کے وقت اللہ تمہیں یاد رکھے تو زندگی میں جب خوشیاں ہوتی ہیں اس وقت تم اللہ کو یاد رکھو. جو لوگ زندگی کے اچھے حالات اور اچھے ایام میں رب العزت کو یاد رکھتے ہیں زندگی کے مشکل ایام میں اللہ انہیں یاد رکھے گا, ان کی دعائیں قبول ہوں گی. ایک حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں من سرہ ان یستجیب اللہ له عند الشدائد والکرب فلیکثر الدعاء فی الرخاء فلیکثر الدعاء فی الرخاء. جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے مشکل حالات میں اللہ اس کی دعائیں قبول کرے اسے چاہیے کہ خوشحالی کے وقت وہ زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتا رہے اور دعا کرتا رہے. حضرات, تیسری صفت اور اہم صفت جو انسان کو مستجاب الدعوات بناتی ہے, جب آپ اس مقام پہ فائز ہو سکتے ہیں کہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی ریجیکٹ نہیں ہوگی, یہ ہے ماں باپ کی اطاعت. ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری, ماں باپ کی غیر معمولی خدمت, ماں باپ کا زندگی میں اتنا لحاظ رکھنا, ان کو خوش کرنا, ان کی دعائیں لینا. جو لوگ زندگی میں اپنے ماں باپ کو خوش رکھتے ہیں, ماں باپ کی دعائیں لیتے ہیں, ان کی خدمت کرتے ہیں, ان کی خدمت کو اپنے لیے شرف سمجھتے ہیں, ان کی خدمت کو اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں, وہ اللہ کے نزدیک مستجاب الدعوات بن جاتے ہیں. ایسے ایسی اولاد کی ہر دعا اللہ قبول کرتا ہے. جو اولاد کے اپنے ماں باپ کی ناراضگی سے ڈرتی ہے اور اپنے ماں باپ کو خوش رکھنے کی ہمیشہ پوری کوشش کرتی ہے, ایسی اولاد کی دعائیں اللہ کے پاس قبول ہو کر رہتی ہیں. ہم نے ابھی خطبے کے آغاز میں مستجاب الدعوات شخصیات میں اویس قرنی رحمت اللہ علیہ کا نام لیا, اویس قرنی کا تذکرہ کیا ہے, جو کہ ایک تابعی تھے. تابعی تھے, پیارے نبی کا زمانہ انہوں نے پایا تھا پر پیارے نبی سے ملاقات نہ ہو سکی اس لیے کہ وہ یمن میں رہا کرتے تھے. یہ شخصیت اویس قرنی رحمت اللہ علیہ مستجاب الدعوات شخصیت تھی, اور ان کے مستجاب الدعوات ہونے کی بات صحابہ کے سامنے خود پیارے نبی نے عرض کی, کہا کہ یمن میں ایک شخصیت ہے اویس قرنی ان کا نام ہے, وہ مستجاب الدعوات ہیں. جانتے ہیں کیسے اور کیوں مستجاب الدعوات بنے یہ؟ اویس قرنی مستجاب الدعوات اس لیے بنے, ان کی ایک کمزور ماں تھی, ان کی ایک بیمار ماں تھی. اویس قرنی اس کمزور اور بیمار ماں کی خدمت میں 24 گھنٹے لگے رہتے, اور اس ماں کی خدمت کی وجہ سے مدینہ سفر کرنے کا موقع نہ ملا, پیارے نبی سے ملاقات کا موقع نہ ملا, صحابی بننے کا شرف نہ ملا. کیونکہ صحابی بننے کے لیے ایمان کی حالت میں پیارے نبی سے ملنا ضروری تھا. اویس قرنی رحمت اللہ علیہ کے سامنے دو آپشن تھے, ایک ماں کو چھوڑ کے جاؤں مدینہ, ماں کو چھوڑ کے مدینہ جاؤں اور صحابی بن کے آ جاؤں. لیکن مسئلہ یہ, اگر صحابی بننے کے لیے مدینہ جاتا ہوں تو میرے واپس آنے تک ماں کی دیکھ بھال کرے گا کون؟ انہوں نے کافی سوچ کر یہ فیصلہ کیا کہ جب تک ماں زندہ ہے ماں کی خدمت کروں گا, ماں کی وفات کے بعد اگر پیارے نبی بقید حیات رہے تو تب مدینہ جاؤں گا. اللہ رب العزت کا فیصلہ یہ ہوا کہ ان کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے, اللہ اکبر, ان کی ملاقات نہ ہو سکی, وہ مدینہ نہیں آ سکے, ماں کی خدمت ہی میں لگے رہے. لیکن انہیں یہ شرف ملا کہ وہ مستجاب الدعوات بن گئے, مستجاب الدعوات بن گئے, ان کی ہر دعا قبول ہوتی تھی. خود پیارے نبی نے صحابہ کے سامنے ان کے سلسلے میں مدینے میں عرض کیا تھا, اللہ اکبر. مطلب یہ ہوا کہ ان کے سلسلے میں کوئی آسمان سے وحی آئی آپ کے پاس, ان کے سلسلے میں آسمان سے وحی آئی اور آپ نے صحابہ کے سامنے ان کا تذکرہ کیا, اور مستجاب الدعوات ہونے کے سبب انہیں برس کی بیماری لاحق ہو گئی تھی. برس کی بیماری, بدن سفید ہو جاتا ہے ان, چونکہ اور یہ لا علاج مرض ہے, یہ لا علاج بیماری ہے, پھیلنے والی بھی پھیل جاتی ہے پورے بدن میں.
لیکن چونکہ وہ مستجاب الدعوات تھے انہوں نے اللہ سے دعا کی، رب العزت نے ان کی دعا قبول کر کے برس کی بیماری سے انہیں شفا عطا کر دی، اور بس بدن میں ہلکی سی ایک مقام پر تھوڑی سی جگہ وہ مرض باقی رہ گیا تھا، ویسے قرنی اس جگہ کو دیکھ کے کہتے تھے یہاں یہ مرض اللہ نے اس لیے باقی رکھا ہے کہ جب بھی اسے دیکھوں تو اللہ کی یاد آ جائے۔ ماں باپ کی خدمت، ماں باپ کی اطاعت آپ کو مستجاب الدعوات بنائے گی محترم بھائیوں۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید کی 10 بے شمار آیتوں میں اللہ رب العالمین کی توحید کے بعد ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری کا تذکرہ کیا ہے۔ حضرات، ایک سورۃ الانبیاء کی ایک آیت میں اللہ نے 3 صفات کا تذکرہ کیا ہے، جن کی زندگیوں میں بھی یہ 3 صفات رہیں گی وہ بھی مستجاب و دعوات بنیں گے۔ اللہ نے فرمایا انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین، یقیناً یہ لوگ نیکی کے کاموں میں، بھلائی کے کاموں میں جلدی کرتے تھے، سبقت کرتے تھے۔ ویدعوننا رغبا ورہبا، اور ہم سے مانگا کرتے تھے امید کے ساتھ اور خوف کے ساتھ۔ وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ، اور یہ سب کے سب ہمارے آگے خشوع خضوع اختیار کرنے والے بندے تھے۔ 3 صفات، یہ کس کے بارے میں؟ اس آیت سے پہلے اگر آپ دیکھیں گے، اس آیت سے پہلے اللہ نے اپنے 3 جلیل قدر پیغمبروں کا تذکرہ کیا، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، حضرت زکریہ علیہ السلام۔ یہ 3 جلیل قدر پیغمبر اپنی زندگی میں ایک امتحان سے گزرتے ہیں، اور زندگی میں امتحان سے گزرتے ہوئے اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں، مانگتے ہیں، اللہ ان کی دعائیں قبول کرتا ہے۔ ایوب علیہ السلام مرض سے دوچار ہوتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں، اور اللہ سے دعا کرتے ہیں، وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، یاد کرو ایوب کو جبکہ اس نے اپنے رب کو پکارا کہ پروردگارہ مجھے تکلیف لاحق ہوئی ہے اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ یونس علیہ السلام جو مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، مچھلی جنہیں نگل گئی، اور مچھلی کے پیٹ میں جانے کے بعد اللہ سے دعا کی، مناجات کی، وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبَ فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَلَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین۔ یاد کرو مچھلی والے پیغمبر کو جبکہ وہ اپنی قوم پر غصے سے چل دیے اور سمجھے کہ ہم ان کی گرفت نہیں کریں گے، فنادا فی الظلمات، نتیجے میں سمندر میں ڈال دیے گئے، مچھلی نگل گئی، اور تاریکیوں میں انہوں نے اللہ کو پکارا کہ لا الہ الا انت سبحانک، تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، پاک ہے تیری ذات، انی کنت من الظالمین، یقیناً میں ہی ظالم ہوں، میں ہی قصوروار ہوں۔ فاستجبنا لہ، ہم نے ان کی دعا سن لی، ونجیناہ من الغم، اور انہیں غم سے نجات دی، وکذالک ننجی المؤمنین، اور اہل ایمان کو بھی ہم اسی طرح سے نجات دیں گے۔ تیسرے پیغمبر زکریہ علیہ السلام، ان کی زندگی کی آزمائش یہ تھی، بوڑے ہو گئے ہیں، اولاد نہیں ہے، اللہ سے مانگتے ہیں، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، پروردگارہ تو مجھے اکیلا اور تنہا نہ چھوڑ، تو سب سے بہتر وارث ہے، مجھے ایک وارث عطا فرما۔ ان 3 پیغمبروں کی دعائیں جو قبول ہوئیں تو اللہ رب العالمین اس کا سبب بتاتا ہے۔ ان 3 پیغمبروں کی دعائیں جو قبول ہوئیں اللہ رب العالمین اس کا سبب بتاتا ہے کہ ان پیغمبروں کے اندر 3 نمایاں صفات تھیں۔ پہلی صفت، انہم کانوا یسارعون فی الخیرات، نیکیوں میں آگے بڑھنا، کوئی بھی نیکی کا کام اسے حقیر نہیں سمجھنا، اور نیکی میں سبقت کرنا، دوسروں سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا، ہر نیک کام سے محبت ہو، یہ پہلی صفت۔ دوسری بات، وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَحَبًا، اللہ سے مانگتے ہوئے بیک وقت دونوں ملے جلے جذبات ہونا، اللہ کا ڈر بھی ہو دل میں، اس کی پکڑ، اس کی عذاب، اس کی جہنم کا خوف بھی ہو،
और उसकी रहमत की उम्मीद भी हो, उसकी नेमतों की उम्मीद भी हो, उसकी जन्नत की तलब भी हो, दोनों मिले जुले जज्बात। सिर्फ खौफ हो तो मायूसी आ जाएगी, सिर्फ उम्मीद हो तो इंसान गुरूर नफ्स में मुब्तला हो जाएगा। अल्लाह से मांगना है दोनों मिले जुले जज्बात को लेकर, खौफ से भी, मोहब्बत से भी और उम्मीद से भी। अल्लाह कहता है कि ये पैगंबर हमसे जब भी मांगते थे मिले जुले जज्बात, खौफ और रजा के मिले जुले जज्बात को लेकर मांगते थे। और तीसरी सिफत, वकानू लना खाशियीन, ये हमारे आगे झुकने वाले, खुशू खुजू इख्तियार करने वाले, हमारे आगे पस्त होने वाले बंदे थे। खुशू खुजू उसका महल दिल है। अल्लाह की अजमत के तस्वुर से दिल नर्म हो जाए, पसीज जाए। ये तीन सिफात जिसके अंदर भी पाई जाएंगी वो भी मुस्तजाबुद दावात होगा इंदल्लाह। ये सिफात अपने अंदर पैदा करने की हम सबको कोशिश करनी चाहिए। इसी तरह से हजरात, एक और सिफत, एक और सबब जो आपको अल्लाह के पास मुस्तजाबुद दावात बनाता है, वो है दूसरों की जिंदगी में दूसरों के काम आने का हौसला रखना। एक होता है कि मैं खुद गर्ज बन जाऊं, मुझे दूसरों से कोई गर्ज नहीं, बस मैं, मेरे बीवी बच्चे बस हैं। एक होता है कि मैं जैसे अपने अपनी जात की और अपने बीवी बच्चों की फिक्र करता हूं, मैं अड़ोस पड़ोस की भी वैसे ही फिक्र करता हूं, मैं रिश्तेदारों की भी वैसे ही फिक्र करता हूं, मैं हर मजबूर की वैसी फिक्र करता हूं, हर मुसीबत ज़दा इंसान की मदद करता हूं। जो लोग हेल्पिंग नेचर रखते हैं, दूसरों की मदद का जज्बा रखते हैं, जिंदगी में दूसरों के काम आते हैं, ये लोग इंदल्लाह मुस्तजाबुद दावात होते हैं। क्योंकि अल्लाह का कानून है, वल्लाहु फी औन अल अब्द मा कान अल अब्द फी औन अखी, जो बंदा बंदों की मदद में लगा रहता है अल्लाह की मदद 24 घंटे उस बंदे के साथ लगी रहती है। वल्लाहु फी औन अल अब्द मा कान अल अब्द फी औन अखी, बंदा जब तक बंदों की मदद में। अल्लाह, आप मूसा अलैहि सलाम के उसवे पे गौर कीजिए। मूसा अलैहि सलाम मदियन पहुंचते हैं, मदियन पहुंचते हैं, अजनबी शहर में अजनबी मुसाफिर हैं, कोई इन्हें जानने वाला नहीं, पहचानने वाला नहीं। खाएंगे कैसे, होटलों का कल्चर तो नहीं था उस वक्त, सोएंगे कहां, कौन पनाह देगा, अजनबी मकाम में अजनबी मुसाफिर हैं मूसा अलैहि सलाम। दुआ का सहारा तो था, लेकिन दुआ कब करते हैं, दुआ कब करते हैं। पहले मूसा अलैहि सलाम दो मजबूर इंसानों की मदद करते हैं। मदियन पहुंचे, पनघट के पास गए, देखा जानवर, लोग चरवाहे अपने जानवर ला रहे हैं, अपने जानवरों को सैराब करके ले जा रहे हैं, और वहां देखा कि दो लड़कियां हैं, आई बहुत पहले हैं, बहुत पहले उनकी बारी आनी चाहिए, लेकिन बेचारियां वो अपनी बकरियों को रोके हुए बहुत देर से खड़ी हुई हैं, बाद में आने वाले सब अपने अपने जानवरों को सैराब करके ले जा रहे हैं। मूसा अलैहि सलाम आगे बढ़े, दो मजबूर औरतों को देखा, आगे बढ़े, कहा मा खतबुकुमा, का माजरा क्या है, पहले आई हो, क्यों सैराब नहीं कर रही हो। قالت لا نسقي حتى يصدر الرعاء, दोनों बच्चियों ने कहा, लड़कियों ने कहा, ये आज की बात नहीं, हर दिन का मसला है, हम आ तो जाती हैं पहले, लेकिन मर्दों के साथ हम मुजाहमत नहीं कर सकती हैं, पहले आकर भी सबसे आखिरी ही में पिलाना हमारा नसीब है। समझदार बच्चियां थीं, ये अजनबी बाप के बारे में क्या सोचेगा, कैसा बाप है कि नौजवान बच्चियों को भेज दे रहा है। बाप की इज्जत का दिफा किया बच्चों ने, फौरन कहा, बच्चियों ने फौरन कहा, वह अबूना शेखुन कबीर, हमें इसलिए आना पड़ता है कि हमारे अब्बा बहुत बूढ़े हो गए हैं, कमजोर हो गए हैं, वो ये काम नहीं कर सकते हैं। कुरान कहता है फसकालहुमा, मूसा अलैहि सलाम ने वो बकरियां ली, कहा कि लाओ बकरियां तुम्हारी, और ले गए, सैराब किया, सैराब करके कहा ले जाओ ले जाओ, ले गई। और उसके बाद एक दरख्त के साए में आकर मूसा अलैहि सलाम दुआ करते हैं, फसकाल ثم تولى الى الظل فقال ربي اني لما انزلت الي من خير فقير। सैराब करने के बाद, मदद करने के बाद दरख्त के साए में आए, आके कहा परवरदिगारा
अब तू जो भी खैर मेरी जानिब नाजिल करे मैं उसका मोहताज हूं, बहुत जरूरतमंद हूं। दुआ कबूल हुई और मदद वहां से आई जहां जिनकी मदद इन्होंने खुद की थी। पैगंबर थे, जानते थे अल्लाह का कानून कि जो अल्लाह के बंदों की मदद करता है अल्लाह उसकी मदद करता है और उसकी दुआएं कबूल करता है। तो डायरेक्ट दुआ करने से पहले दो मजबूर लड़कियों की मदद की मूसा अलैहिस्सलाम ने और बाद में दुआ की, तो पता चला जो जिंदगी में दूसरे इंसानों के काम आते हैं, हेल्पिंग नेचर रखते हैं, वो इंदल्लाह मुस्तजाबुद दावात बन सकते हैं और उनकी दुआएं कबूल हो सकती हैं। रब्बुल इज्जत से दुआ है कि परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को ये सिफात अपने अंदर पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह अपने फजल व करम से हम सबको मुस्तजाबुद दावात बनाए रब्बुल आलमीन। हजरात, आज से दो अशरे रमजान के गुजर चुके, आखिरी अशरे में हम सब दाखिल हो रहे हैं। इबादत का अशरा है, पूरा महीना वैसे इबादत का है लेकिन खासकर ये आखिरी अशरा ये खास इबादत का अशरा है। अगर पहले दूसरे अशरे में कोई गफलत कोताही हो चुकी है, इस आखिरी अशरे में वो गफलत नहीं होनी है। कहना رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دخل العشر شد مئزره واحيا ليله وايقظ اهله، کہ پیارے نبی کا معمول تھا جب آخری عشرہ داخل ہو جاتا آپ کمر کس لیتے، خود راتیں جاگ کر گزارتے عبادت میں، گھر والوں کو سب کو عبادت میں جگائے رہتے۔ ہم سب کو اس سنت کا خاص اہتمام کرنا ہے۔ رب العزت اس آخری عشرے کی ہمیں قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللهم امين۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم۔